بمثال ده الله الله شعور فكر نظر بمثال الله زوال جسم کو میرے سر سے ٹال دے کسی بے کس کو اے بے دادگر مارا تو کیا مارا کسی بے کس کو اے بے دادگر مارا تو کیا مارا کیا مارا جو خود ہی مر رہا ہو اس کو گھر مارا تو کیا مارا گیا شیطان مارا ایک سجدے کے نہ کرنے سے اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا دادا بہت کم ہے بہت کم ہے سجدے میں سر مارا کیا مارا اگر بندوں کو امتحان کا جب غم نہیں ہوا کیا کہنے آ رہا اکرم بھائی کیا شعر کہا ہے بندوں کو امتحان کا جب غم نہیں ہوا تو رب کی عطا کا چاند بھی مدھم نہیں ہوا 14,000 سال گزرنے کے باوجود زمزم کا پانی آج تلک کم نہیں ہوا زمزم کا پانی آج تک کم نہیں ہوا زمزم کا پانی آج تلک کم زمزم کا پانی تھوڑا ایکو آ سکتا ہے زمزم کا پانی آج تلک کم نہیں ہوا اللہ
شارپ کر دیا. عبادتوں کے لیے تو مجھے جگہ نہ بتا، عبادتوں کے لیے تو مجھے جگہ نہ بتا، میں جانتا ہوں کہاں سر مجھے جھکانا ہے. اور حویلی والے حکارت سے میرے گھر کی طرف نہ دیکھ، کیونکہ مجھے یہاں نہیں جنت میں گھر بنانا ہے. مجھے یہاں نہیں جنت میں گھر بنانا ہے. روبرو اس کے جو سر اپنا جھکا دیتا ہے تو اس کی توقیر بھی اللہ بڑھا دیتا ہے. اپنی طاقت پہ نہ اتراؤ، تکبر نہ کرو، کیونکہ وقت قارون سا مٹی میں ملا دیتا ہے. دیتا ہے. اب توجہ چاہوں گا. اللہ اللہ کریم، اللہ کریم، اللہ رحیم، اللہ Thank you.
عبادت کے لئے کافی نہیں تسبیح گھما دینا عبادت کے لئے کافی نہیں تسبیح گھما دینا اور عبادت کے لئے کافی نہیں سر کو جھکا دینا تو پھر عبادت کیا ہے ہم نے صرف نماز روزے کو عبادت سمجھ رکھا ہے یہ تو فرض ہے یہ کرنا ہی پڑے گا لیکن حقوق العباد کہاں ہے پڑوسی کا حق مارنا بھائی بہنوں کا حق مارنا رشتہ داروں کو پوچھنا نہیں یہ سب حقوق العباد میں آتا ہے اگر یہاں صحیح ہے تو یہ نماز روزے کام دیں گے اگر وہاں صحیح نہیں ہے تو پھر یہ بھی بیکار عبادت کے لیے کافی نہیں سر کو جھکا دینا عبادت کے لیے کافی نہیں تسبیح گھما دینا عبادت ہے کسی بے آسرے کو آسرا دینا عبادت ہے کسی بے آسرے کو آسرا دینا اور عبادت ہے کسی بھوکے کو دو روٹی کھلا دینا اور عبادت ہے یہ جیون قوم کی خاطر لٹا دینا ہلو Oh,
سب ختم اللہ کہتے ہیں دعا مقبول نہیں ہوتی سراسر یہ خیال اپنے دلوں سے نکال لیجیے کیونکہ رب العالمین کی ذات پاک وہ ذات پاک کہ جو 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے بے شک سبحان اللہ اب ایک ماں جتنا پیار کرتی ہے وہ 70 ماؤں کے برابر اپنے بندے سے پیار کرتا ہے سبحان اللہ پرندوں کے لبوں پر بھی تلاوت جاگ جاتی ہے سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے مقرر وقت کوئی بھی نہیں اس کی نوازش کا اسے جب بھی پکارو اس کی رحمت جاگ جاتی ہے رحمت جاگ جاتی ہے کیا کہنے توجہ میرا سجدہ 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 بس تیرے لیے ہے اللہ رہے اللہ رہے اللہ رہے اللہ رہے
شیر دیکھو اس میں کیسا ہو گیا ہے. یہ حمد پاک جس وقت میں لکھ رہا تھا تو اللہ سے میں نے دعا رکھی اور وہ دعا کیا ہے توجہ آپ آپ سے آپ کے بازو میں ان سے بھی توجہ بھائی توجہ آصف میاں شاعری کے اوپر توجہ میری زندگی کو سوار دے زندگی کو سوار دے میری زندگی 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 کو سوار دے زندگی کو سوار دے میری بندگی کو نکھار دے زندگی کو نکھار دے میرے علم کو تو کمال دے اللہ اللہ